अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जानवरों के साथ जिना करना कैसा है, इस्लाम में इसके बारे में क्या आता है और हदीस पाक में इसके बारे में क्या आया है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज के दौर के अंदर जिना जैसी बदकारी आम हो चुकी है और ये क़यामत के करीब आने की निशानियों में से एक निशानी है, जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ही बता दिया था कि क़यामत के करीब जिनाकारी आम हो जाएगी। और ये सब कुछ इस वजह से है कि हमने कुरान और हदीस को छोड़ दिया है और हमने यहूदी नसारा और कुफ़ार के तौर तरीके को अपना लिया है। और आज हर घर में LCD मौजूद है, जहां पर डैशबोर्ड और केबल की सुविधा भी मौजूद है, जिस पर यहूदियों नसारा के तौर तरीके, नाच गाने और गंदी चीज़ें दिखाई जाती है। और टच मोबाइल तो लगभग हर एक इंसान के पास मौजूद है, जिसमें हर तरह के वीडियोस मौजूद हैं। जब हम लोग ये यहूदी नसारा के तरीके को देखते हैं, नाच गाने देखते हैं और बदकारियों से भरपूर वीडियो को देखते हैं, तो हमारे अंदर भी वही जानवर जाग उठता है जो कुफ़ार और यहूदी नसारा में होता है। आजकल का दौर इस तरह शरारत से भरा दौर जा रहा है कि पहले के दौर में लड़कियों को दूसरों से अपनी इज्जत उतरने का खतरा हुआ करता था, लेकिन आजकल प्यार मोहब्बत के नाम पर इज्जत उतारी जा रही है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि जो चीज़ हमारे तसव्वुर में भी नहीं थी कि इंसान जानवर से जिना करेगा, इस चीज़ को हमारे जहन में घुसाया गया और न जाने कितनी गंदी चीज़ों को हमारे जहन में बसाया गया। जो चीज़ें इस्लाम में हम बिस्तरी में हराम की गई है, उन सब चीज़ों को तरह तरह से दिखाया गया। आज के दौर से पहले आपने जल्दी सुना भी नहीं होगा कि इंसान जानवर से जिना करेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आपने सोशल मीडिया और मीडिया में सुना होगा कि फला शख्स ने जानवर से जिना किया, किसी ने बकरी से किया तो किसी ने गाय से। दोस्तों, आपने लूत अलैहिस्सलाम के कौम के बारे में सुना ही होगा कि वो कौम इस तरह से जिना के गुनाहों में डूब गई कि मर्द मर्द के साथ जिना करने लगा, औरतें औरतें से जिना करने लगी। फिर उनके अंजाम में क्या हुआ? जब ये चीज़ हद से ज़्यादा बढ़ गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम पर आसमान से आग बरसा करके उस पूरी कौम को ख़त्म कर दिया। मेरे प्यारे दोस्तों, उसके कुछ असरात आज भी देखने को बहुत ज़्यादा मिलते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि एक औरत से जिना करने के मुकाबले एक जानवर से जिना करना उससे बड़ा गुनाह है। जानवर से जिना करने पर एक हदीस पाक में आया है कि एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जानवर से बदफेली करे यानी कि जानवर से जिना करे, उस शख्स को और जानवर दोनों को मार डालो। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से पूछा गया कि जानवर का इसमें क्या कसूर है, तो उन्होंने कहा कि इसके बारे में इसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कुछ नहीं सुना। और ऐसे जानवर का गोश्त खाना जिसके साथ किसी मर्द ने जिना किया है, या उससे नफ़ा उठाना यानी उसको बेचना या उसको पाल करके उसका दूध इस्तेमाल करना, ये सब चीज़ मकरूह है। मेरे प्यारे दोस्तों, देखा आपने कि अगर एक कुंवारा मर्द एक कुंवारी लड़की से जिना करता है तो उसकी सज़ा ये है कि उन्हें 100 कोड़े मारे जाएं, लेकिन अगर कोई मर्द किसी जानवर से जिना करता है तो उसकी सज़ा ये है कि उन्हें जान से ख़त्म कर दिया जाए। तो अब आप सोच सकते हैं कि एक औरत से जिना करने की सज़ा 100 कोड़े हैं और जानवर से जिना करने की सज़ा जान से मार देना है, तो जानवर से जिना करने की सज़ा ज़्यादा बड़ी हुई। औरत से जिना करने के मुकाबले में जानवर से बदफेली करना या जिना करना ये हराम है और आखिरत में इसका सख्त अज़ाब है और इसका अज़ाब दुनिया में भी मिलता है। दोस्तों, भले ही दुनिया के कानून के हिसाब से इसकी सज़ा कम मिले, लेकिन आखिरत में इसका सख्त अज़ाब है। दोस्तों, जिना एक ऐसा बदकार और बदकारी वाला काम है जिसका सख्त अज़ाब है। हदीस पाक में आता है
کہ شادی شدہ جناکاروں پر ساتوں آسمان ساتوں زمین لعنت کرتے ہیں، اور جہنم میں ایسے لوگوں کی شرمگاہوں سے ایسی بدبو پھیلے گی جس کی بدبو سے جہنم والے بھی پریشان ہو جائیں گے، اور آگ کے عذاب کے ساتھ ان کی رسوائی جہنم میں ہوتی رہے گی۔ ایک دوسری حدیث شریف میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنا کرنے والا جنا کرتے وقت مومن نہیں رہتا۔ جنا تو دور کی بات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے قریب جانے سے بھی منع فرمایا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اور بدکاری کے پاس بھی نہ جاؤ، بے شک یہ بے حیائی ہے اور برا کام ہے۔ حضرت محمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت اس وقت تک بھلائی میں رہے گی جب تک ان میں جنا سے پیدا ہونے والے بچے عام نہ ہو جائیں، اور جب ان میں جنا سے پیدا ہونے والے بچے عام ہو جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عذاب میں مبتلا کر دے گا۔ دوستو، آج کل آپ دیکھیں کہ مسلم دیشوں میں کتنی عذاب آ رہا ہے، اور ان سب کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مسلم دیشوں میں بھی جنا عام ہو رہا ہے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک عورت ابلیس کے تیروں میں سے ایک تیر ہے، جس نے کسی حسن اور جمال والی عورت کو دیکھا اور اس سے وہ پسند آ گئی، پھر اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنی نگاہیں پھیر لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایسی عبادت کی توفیق عطا فرمائے گا جو اس کی لذت اسے حاصل ہوتی رہے گی۔ میرے پیارے دوستو، آئیے اب اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ انسانیت میں جنا کی شروعات کیسے ہوئی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام کے درمیان 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کے 2 گروہ تھے، جن میں سے ایک میدان میں رہتا تھا اور دوسرا پہاڑوں پر رہتا تھا۔ پہاڑوں پر رہنے والے مرد خوبصورت ہوا کرتے تھے اور ان کی عورتیں بدصورت ہوا کرتی تھیں، اور میدان میں رہنے والی عورتیں خوبصورت ہوا کرتی تھیں اور ان کے مرد بدصورت ہوا کرتے تھے۔ ایک دن ابلیس ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں میدان میں رہنے والے مرد میں سے ایک کے پاس آیا اور اس کے یہاں نوکر بن کر کے اس کی خدمت کرنے لگا۔ ابلیس نے بانسری کی طرح کوئی چیز بنائی جو چرواہے بجاتے ہیں، اس میں سے ایک ایسی آواز نکالی کہ لوگوں نے اس طرح کی آواز پہلے کبھی نہیں سنی۔ یہ آواز آس پڑوس میں گونجنے لگی، لوگ اس آواز کو سننے کے لیے اکٹھا ہو گئے اور اسے تہوار بنا لیا۔ اس آواز کو سننے کے لیے سال میں ایک دفعہ لوگ جمع ہو جاتے، مرد عورتوں کے لیے، عورتیں مرد کے لیے سنورنے لگی۔ پہاڑوں پر رہنے والوں کا ایک مرد میدان میں رہنے والی عورتوں کے پاس آیا اور ان کی خوبصورتی کو دیکھا، پھر پہاڑوں پر گیا اور اپنے تمام مردوں کو ان کی خوبصورتی کے بارے میں بتایا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ان میں بد نظری شروع ہو گئی اور پھر بدکاری شروع ہوئی، یعنی کہ جناکاری کی شروعات ہو گئی اور اس سے زنا کی شروعات ہوئی۔ تو میرے پیارے دوستو، بدکاری سے بچنا اور اس سے نفرت پیدا کرنے کا طریقہ حدیث پاک میں موجود ہے۔ حدیث پاک پر غور کیا جائے اور اپنی ذات پر غور کیا جائے تو دل میں اس گناہ سے نفرت ضرور پیدا ہو جائے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک نوجوان نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجیے۔ لوگ اس کی طرف دھیان دے کر کے اس کو ڈانٹنے لگیں اور پیچھے ہٹانے لگیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، میرے قریب آ جاؤ۔ چنانچہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کیا تم اپنی والدہ یعنی ماں کے ہاتھ میں بدکاری کرنا پسند کرو گے؟ اس نے کہا،
اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ اسے اپنی ماں کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا کیا تم اپنی بیٹی کے حق میں اسے پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگ بھی اسے اپنی بیٹی کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا کیا تم اپنی بہن کے حق میں بدکاری پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگ اسے اپنی بہن کے لیے بھی پسند نہیں کرتے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک اس کے سینے پر رکھا اور یہ دعا مانگی اے اللہ اس کے گناہ معاف فرما اور اس کے دل کو پاک فرما اور اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ تو میرے پیارے دوستو آخری میں بس اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے دل کو پاک فرمائے اور ہم سب کی شرمگاہ کی حفاظت فرمائے، آمین اللہم آمین۔ میرے پیارے دوستو یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور یہ ویڈیو آپ کو ذرا بھی پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو جلدی سے ایک لائک کر دیں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ تو دوستو ملتے ہیں تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔